الله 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 سيد الكونين وثقلين والفريقين من غرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على نبي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محتشم ومحترم ناظرين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نور ایمان میں آپ کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں. آج آپ ناظرین گلین پارک واکوا کی سنی مسجد میں عقیدت و محبت کے ساتھ منعقدہ سالانہ ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور عرس سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی ویڈیو ریکارڈنگ دیکھ رہے ہیں. مہمان خاص دعوت اسلامی کے مبلغ مولانا اطہر مدنی اتاری دامت برکاتہ مالیہ رہے، دیگر ائمہ و علماء کی بھی شرکت رہی. پروگرام کا باقاعدہ آغاز گلین پارک سنی مدرسہ کے طلبہ کی زبانی کلام پاک کی چند آیات مبارکہ کی تلاوت سے کیا گیا. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأعنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گلین پارک واکوا سنی مسجد کے نوجوان اور فعال خطیب و امام نادر فتح الدین نے پروگرام کی نظامت سنبھالی.
آپ نے اس طرح کی محافل کی اہمیت پر بات کی. میلاد سرکار دو عالم حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خوش نصیبی دو ان مسلمان کے لیے مناؤ خوشی لو لاغیواج سین پروفیت محمد عربی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اذ القرآن الکریم اللہ تبارک و تعالیٰ جاء لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فن فی انعام اللہ تبارک و تعالیٰ فن فی ان تری گران فاویر ان انوائیان سو حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دینو بنی اسرائیل زد فن گئی مننا پو مننا سلوا پو مننا سلوا دسترخان کی دسان بلنا فن اپل سا زولا زو عید میں عیدوں کی عید کا سرکار دو عالم حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فن اغی ویت غشف خان اسلام ندمان دعا بیت اللہ تبارک و تعالیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ گود سا محبت لا بیت سرکار دو عالم حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جس کا دین یزو نو کت سا دنیا لا اکا نو لیوے اسی لیو قیامت نو لیو آویت محبت دو نبی کریم حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم کی رسول اللہ جل لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیہ من والده وولده والناس اجمعین زباب وین کامل مؤمن ایماندار اسی لونتا کی زپن لامو پر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پرس کی زت ماما پاپا زنفان پرس کی تو کی چوز کی اینا اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ سا جمن لا کی پراتیک بو سنن ان ریالیتی سے لیے کی نا محبت اوت مو اے سے لیے کی نا محبت اوت مو لی پو انسام avec moi dans la jannat ya subhanallah et nous demandons avec Allah rabbul izzat que le jour qiyamah que nous lever aussi nous nous mohabbat de nabi kareem azat sayyidina muhammadur rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam aaj le unki pana aaj madad mangun se phir na maane صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا الله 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 يا الله الله فريقين من عرب ومن عجم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك همي يا الله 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 لا يا الله الله من
العرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل غول من الأغوال مقتهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا الله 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 يا ربي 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 بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسي الكرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا الله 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 ألا بذكر الله تطمئن القلوب الله الله جل جلاله اللهم صل وسلم وبارك عليه. ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ازل تا ابد جاری و ساری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا چرچا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وجود میں لانے سے بھی بہت پہلے کر دیا تھا. عرش بری پر اپنے نام کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام رقم کیا. جنت کے پتے پتے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی جلوہ گر رہا. فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جپتے. گلین پاک سنی مدرسہ کے طلبہ نے بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس طرح ہدیہ نعت پیش کیے. ارادے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پر ہو تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے اور زباں پر شکوہ و رنج لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے. تقریب سعید کے پہلے مقرر
مونا شمیم کو دادین دامت برکات مالیہ نے سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے حوالے سے بتایا کہ آج ہمارا معاشرہ جس دور سے گزر رہا ہے ضروری ہے کہ ہم اپنے بزرگوں کے دامن کو مضبوطی سے تھام لیں. خاص آپ نے حلال و حرام کے حوالے سے بات کی. الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالی پہ فین گران فاویل او نو سے ماتے نو بے گئے لوکازوں پو غینی دن محفل نورانی اے روحانی الوکازوں اولس دے سیدنا غوث اعظم الشیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ الوکازوں اولس دے توبان اولیاء اللہ اے ان میم تان پو فے ایثار الثواب پو فے دعائے مغفرت پو توبان فامی پو توبان مسلمان کی فین فے پلدا اوک سا دنیا لا. Et en même temps, pour faire une doua spéciale pour nos bons frères et bonnes soeurs musulmans qui peuvent vivre dans un moment difficile dans Palestine. Et pour faire une doua spéciale pour tous bons frères et bonnes soeurs musulmans, bonnes enfants musulmans qui sont dans Palestine, fin shahid au moment qu'ils peuvent défendre Masjid al-Aqsa. Nous faisons avec Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, lui vient son rahmat, son bénédiction dans sa méfila. Allah subhanahu wa ta'ala donne tawfiq, qui quand nous peut quitter sa méfila, nous peut aller. Quand sa méfila finit terminée, quand nous parlons nous la case, nous amène un changement dans nous la vie. Nous amène un changement dans nous la vie. Pas autour nous tant peut dire « bisa changement, changement, changement ». Moi, je dis qu'il en l'air pour nous changer nous-mêmes. Il arrive en l'air quand nous, insan, nous besoin changer nous-mêmes. Nous prenons les sons, le lavis de Seyyid Gidouna, Rossi Azam, Cheikh Abdul Qadir Jilani, Rahmatullah Talali. Nous prenons les sons, le sacre grand Wali Allah, qui aujourd'hui entier le monde. Jimoun peut prendre ce nom. Musulman peut faire Ithar al-Sawab, le sonon. Musulman peut sacrifier les autres mal, le sonon. Ben musulman peut sacrifier les autres dix bien, le sonon. Qui s'en a Seyyiduna Rossi Azam, Al-Sheikh Abdul Qadir Jilani, Rahmatullah Talali. Et là, les autres, ben Awliya Allah, ou quoi, Alhamdulillah, qui musulman en tient le monde, rendent les autres hommage. Faites doua pour Banla, pour qui, en retour, Banla aussi fait doua dans nos haqs. Nous connexions avec Allah Rabbul Alamin, c'est Allah, nous Rabb. Nous connexions avec Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, c'est nous Rasul. Mais nous connexions avec Rasul Pak, rahmatullahi ta'ala, qui connexionne nous? Est-ce qu'il nous parentait avec Rasul Pak, rahmatullahi ta'ala? Est-ce qu'il nous disant et n'a quitté ta'alouk, quitté connexion avec Rasul Pak, rahmatullahi ta'ala? Est-ce qu'il nous papa, nous grand dada et n'a quitté connexion avec Rasul Pak, rahmatullahi ta'ala? Tout celui qui est présent pour répondre moi pour dire moi non. Tout celui qui est présent pour dire moi non, nous n'avons aucune connexion. Disant, famille, business, non, y est, aucune connexion, nous n'avons avec Rasul Pak, rahmatullahi ta'ala. Mais qui raison quand nous tenons Rasul Pak rahmatullahi ta'ala alayhi ce nom, quand nous tenons Rasul Pak rahmatullahi ta'ala alayhi ce sirat, quand nous tenons Rasul Pak rahmatullahi ta'ala alayhi ce lavi, comment dire, un lema qui risque nous, un lema qui risque nous avec Rasul Pak rahmatullahi ta'ala alayhi, un lema qui risque nous avec ban awliya Allah, avec ban salihin, avec ban abdal, avec ban awliya Allah. Qui nous connexion? Qui fait nous la muhabbat pour ban awliya Allah? Si nous avons la muhabbat, l'amour, pour ban awliya Allah, dans nous l'équerre, nous couche la cible nous. Sa muhabbat là, pas à cause casque qui finit ça. Pas à cause business finit ça.
pas à cause ou fin marier de telle famille ou fin gagner ça. Non, sa muhabbat là, c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui fait mettre ça dans nous le cœur. Si nous avons muhabbat, on ne sait pas que rahmatullahi ta'ala est dans nous le cœur. Nous avons muhabbat pour ban awliya Allah dans nous le cœur. Nous avons muhabbat pour ban sahaba ikram dans nous le cœur. Muhabbat pour ban tabi'in dans nous le cœur. Muhabbat pour Rasulullah dans nous le cœur. Muhabbat pour ban khulafa rasidin dans nous le cœur. Muhabbat pour ahle bayt dans nous le cœur. Sa muhabbat là, c'est Allah subhanahu wa ta'ala, c'est lui-même qui fait mettre ça dans nous le cœur. Basé loin hadith. Basé loin hadith. Quand Allah subhanahu wa ta'ala fait une compte à quelqu'un de dunya. Quand Allah ta'ala fait une faire muhabbat avec quelqu'un de dunya. Quand nous cause muhabbat. Bon, enfin, j'ai dit mon Dieu, on peut exagérer. Quand on cause muhabbat, muhabbat est Rasoul. Muhabbat est Ahle Bayt. Muhabbat est Awliya Allah. J'ai dit mon Dieu, on peut exagérer. Mais, quand on a dit le hadith Bukhari, si y a sita, quand Allah subhanahu wa ta'ala lui fait une compte à quelqu'un de sa dunya là. Quand Allah ta'ala fait une compte à quelqu'un de sa dunya là, Allah subhanahu wa ta'ala il appelle Sayyiduna Jibreel alayhi salatu wa salam. Allah ta'ala appelle Jibreel alayhi salatu wa salam et lui dit, oh Jibreel, moi, Rabbul Alamin, moi, Rabbul Alamin, je fais faire muhabbat avec quelqu'un. Je compte à quelqu'un le dunya. Oh Jibreel, moi, j'ai muhabbat envers un tel. Oh Jibreel, je fais une compte à quelqu'un le dunya. Allah Ta'ala dit à Jibreel, alayhi salatu wa salam, toi aussi, God, muhabbat avec sa personne-là. Ça dit, mon, sa personne. Qui moi, mon fils, fait un muhabbat envers lui là. Toi aussi, God, muhabbat envers lui. Jibreel, alayhi salatu wa salam. Le temps, les gars, il y a un message. Qui Allah Ta'ala fait une donne lui là. Qui Allah fait une compte en quelqu'un, le dunya. Jibreel, alayhi salatu wa salam, il descend. Il vient de sa première, il est seul qui nous peut trouver là. Les jeunes, ben falista, alayhi salatu wa salam. Il dit, oh, ben falista, alayhi salatu wa salam. Allah Ta'ala fait une compte en un tel, le dunya. Allah fait une compte en un tel le dunya, alors je aussi je bise un compte en sa personne-là. Je aussi je bise un compte en sa personne, c'est qui Allah Ta'ala fait une compte en là. Je bise un compte en sa personne, c'est qui Allah peut faire muhabbat avec lui là. Et dans Jibreel, alayhi salatu wa salam, il passe sa message avec Ban Falista, alayhi salatu wa salam. Ban Falista, je aussi je commence un muhabbat envers. Sa personne, c'est qui Allah fait un muhabbat là. Ensuite de ça, le hadith de Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, peut dire Allah subhanahu wa ta'ala, c'est lui-même. Allah ta'ala, c'est lui-même qui met muhabbat. Sa personne, c'est qui lui fait une compte là, de l'équipe ban insan. Allah ta'ala, c'est lui-même qui place sa muhabbat. Sa personne, c'est qui Allah fait un muhabbat là. Sa personne, son muhabbat, Allah le place ça dans l'équipe d'un insan qui veut vivre le dunya. Si aujourd'hui le dunya, il y a un muhabbat pour Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, muhabbat pour ban sahaba ikram, pour ban awliya Allah, sa muhabbat là, pas fin acheter ça, pas fin gagner l'olari ça, pas fin gagner de bazar ça, fin gagner ça à travers Allah, Rabbul Alamin. Allah fin choisir nous. Allah fin choisir nous et lui fin mettre sa muhabbat là dans nous les kia. À cause même qu'aujourd'hui nous aussi, nous avons muhabbat pour ban awliya et kamilin. Quand nous pouvons awliya Allah, qui ban personne qui awliya Allah? Un ayat Quran qui tu es en entendu. Allah inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattakun. Ban awliya Allah, c'est bonne personne qui fin amène iman, wakanu yattakoun, après iman, je fin aina, khawf ilahi dans je, khawf ilahi, alladhina amanu, ban celui qui fin amène iman, ban celui qui amène iman, c'est ban djibun khush nasib ça.
الذين آمنوا بان شو كيف نعمل إيمان في نغش فيهم لو إيمان لو جيت وانجمون لكابابين إيمان بعد ما دين حديث نبي كريم صلى الله عليه وسلم جي انجمون لكابابين إيمان de la journée à ce qu'elle peut dormir il finit fin perdu son iman et dans le monde il est capable d'un iman de la nuit le matin quand il est levé il finit fin perdu son iman parce que je vous dis pour cinq simples causes cinq simples paroles on trouve un jimoun il perd son iman iman si vous finissez un iman vous pouvez préserver ce iman là il est pareil quand vous avez mal fortune du bien vous faites vous protégez si un jimoun il a du bien il a fortune il n'est pas pour exposer, il est pour protéger. Mais comme ça, même ça, iman là. Ou un musulman, ou fin gagne l'islam, ou fin la kalma la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Ou naissance, un musulman. Ou ça, ou fin converti, ou fin vin un musulman. Alhamdulillah, ou khush nasibu. Mais si ou fin gagne iman, ou fin la kalma la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Au besoin faire des efforts pour préserver sa iman là. Comment pour préserver lui? Faut dire on met en pratique ce qu'on vient d'apprendre. Au namaz, au rosa, au sadqa, au khayrat, au lillah. Au vivre de l'obéissance à Allah Rabbul Alamin. Au vivre de l'obéissance à Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Quand le monde vit l'istiqamat. بارك ماذا القرآن مجيد الله سبحانه وتعالى بجيه إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة إن الذين قالوا ربنا الله بان سلوي كي جيه كي مرب سي الله رب العالمين مسنية سي الله رب العالمين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا Ensuite de ça, ça dit mon là, il reste ferme le iman. Reste ferme le son iman. Summa staqamu li fin reste ferme. Tatanazzalu alayhimul malaika. Allah ta'ala envoie ban malaika. Pour descendre son rahmat, le sabal personne là. Tatanazzalu alayhimul malaika. Allah taqafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna. Man celui qui finit un iman, il finit reste ferme le iman. لو سبان بيسون لا الله تعالى في نازل بان فرشت على الصلاة والسلام الله تعالى جيب أنكم سا الله تقافوا بابجزة إفغي ولا تحزنوا بابجزة شغر وأبشروا بالجنة إذا لا بون نوفيل بوزت كونسينا لا باراجي كونسينا الجنة التي كنتم توعدون باريك ما الله تعالى فين فيها وعدا أبجزت سابي مونتري نو كيد بوسلمان Les besoins restent fermes, leur iman. Il ne faut pas que je dise mon iman, oui, je dis mon amour musulman, mon croyant. Mais seulement qu'arrive là pour pratiquer sa dîne là. Qu'arrive là pour pratiquer. Je dis non, mais dans quoi? Mon musulman, oui. Mais seulement qu'arrive là pour pratiquer dîne, hé, hey, mettez ça de côté d'eau. Hé, hey, pas qu'au chèque, il y a d'eau. Pas qu'au namaz d'eau. Combien de musulmans comme ça? Quand nous avons des problèmes, nous connaissons Allah Rabbul Alamin. Quand nous avons des problèmes, Nous connaissons Allah Rabbul Alamin. Nous avons des difficultés, nous connaissons Allah Rabbul Alamin. Mais arrive un certain moment où nous, insan, nous faisons oublier qu'il nous est musulman. Nous oublions qu'il est allé à mon intiqal. Nous n'avons pas répondu à Allah subhanahu wa ta'ala. Mon la vie, mon zindagi, ça compte être banané pour finir vivre là. Nous disons, insan, chaque année qui peut traverser, chaque année peut traverser. Nous faisons finir imaginer, nous faisons finir imaginer. Nous faisons faire mon anniversaire. Bon, vous avez fait l'anniversaire à mes enfants. Bon, vous avez fait l'anniversaire à mes petits-enfants. Alhamdulillah. Vous faites un oulage. Vous faites une mazine. Vous avez fait l'anniversaire. Vous faites une mazine. Vous avez fait l'anniversaire à mes enfants. L'anniversaire à mes petits-enfants. Ça nous fait une mazine. Papa finit intégral. Maman finit intégral. Nous avons grandi monde finit intégral. Ça nous fait une fin d'oublier. Nous avons grandi monde finit intégral. Ça nous fait une fin d'oublier. Aujourd'hui, Alhamdoulilah, on passe dans mes fils pareils. Ça peut faire ou comprendre qu'il a, quand nous passons dans mes fils-là, nous devons rendre hommage à Ban, c'est lui qui fait nourrir nos roues. Ban, c'est lui qui fait nourrir nos roues. Nous, maman, nous, papa, fait nourrir nos l'école. Mais nous, Ban, Oulama, nous, Ban, Aïma, Ban, Aouliya Allah, Ban, là, fait nourrir nos roues. C'est aujourd'hui, nous, à quoi il y a Iman.
nous pouvons vivre leur iman et nous faire droit que quand nous pouvons quitter cette dunya là, nous quittons cette dunya là avec iman. Nous quittons cette dunya là avec kalma la ilaha illallah, avec muhabbat pour Allah, avec muhabbat pour Rasulullah, muhabbat pour ban awliya Allah. Quand on quitte la vie ban awliya Allah, c'est ban jimoun qui quand fin vivre leur dunya, de fin obéir à Allah avec son Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Quand fin vivre leur dunya, fin prend beaucoup de précautions. Pareil comme un jimoun quand il rentre dans la forêt. Pas dire qu'il rentre comme ça même. Il peut casse goyave, il peut la lapis, il peut prendre sable de ce lamé. Il peut commencer à sabler quand il y a un chemin. Si arrivé un piquant, il y a une branche qui vous donne ta clive, alors il fait un chemin. Il coupe sa branche là parce qu'il y a une branche qui va donner ta clive. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dit, sa dunya là aussi, il est comme ça même. Sa dunya qui vous peut vivre là, vous pouvez prendre beaucoup de précautions. Et il y a beaucoup de choses qui sont bonnes et il y a beaucoup de choses qui sont mal. Et nous, en tant qu'un musulman, en tant qu'un croyant, nous sommes capables de faire la différence entre halal et haram, bon avec mal. Qui musulman ne connaît pas qui ça joue les courses haram? Qui musulman ne connaît pas le casino le haram? Le champ de mort le haram? Jeudi azor le haram? Consomme la drogue le haram? Consomme synthétique le haram? Qui musulman ne connaît pas? Diamant, qui musulman ne connaît pas? Tout connaît. Mais seulement, autre musulman a libé pratique. Nous ne pouvons pas faire des efforts. Quand nous guettons la vie de Sayyiduna, Imam Abu Hanifa alayhi rahma, Imam Abu Hanifa alayhi rahma, pendant 40 bananes, pendant 40 bananes, il n'a pas consommé la viande cabri. 40 bananes, il n'a pas consommé la viande cabri. Ben, je me dis au Imam Sahab, mais qui fait ou pas consommer la viande cabri? La viande cabri, elle est halal. Quand on dit qu'on nous peut causer bœuf, la viande bœuf, Nabi Karim sallam, jamais ne mange bœuf. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, jamais ne mange bœuf. Il mange seulement sur la sauce. Beaucoup de gens causent bidat, bidat, bidat. Quand il y a le damor, il y a sa bout de bouzé là. Je dis, mais pas Nabi Karim, il y a un bout de bouzé. Est-ce que Nabi Karim, il y a un bout de bouyani? Jamais. Tu vois, une prépare qui nous peut manger, on dit là. Allah, sur la sauce, jamais ne mange ça. Donc, Dieu peut manger, Dieu peut travailler, amène l'enjeu, Dieu peut amener l'enjeu dans la case, Dieu peut amener revenu dans la case, et beaucoup de gens ne peuvent pas prendre compte l'enjeu là, le halal, soit le haram. Mais quand nous sommes dans l'aulia Allah, dans l'aulia et Kamilin, ça va nous prendre beaucoup, beaucoup de précautions concernant nourriture. Attention à un lukma haram rentre dans ça, l'estomac là. Si un Dieu peut mettre un lukma haram dans son estomac, ni son namaz, ni son roza, ni son sadqa, ni son khayrat, ni son dua pour makboul de balga Allah Rabbul Alamin. Imam Abu Hanifa alayhi rahma, 40 bananes, il n'est pas consommé cabri. Ben là, il m'a dit, oh Imam Sab, mais qui raison pas consommer la vanne cabri? Vous connaissez qui raison? Dans la ville qu'il est resté, de Bagdad, un cabri fin perdu. Un cabri fin perdu. À cause d'un cabri qui a perdu 40 bananes et n'a pas consommé la viande cabri. Demandez qui fait. Il dit attention, attention, les temps rentrent dans la boucherie. Mon lasté cabri, capable. Boucher là, peut vendre sa cabri là même avec moi. Je prends sa viande là, je mène la case. Moi, je mange, mon madame mange, mes enfants mangent. Alors, mon la famille peut manger haram. Pour sa même raison, Imam Abu Hanifa alayhi rahma, pendant 40 bananes, il n'a pas mangé la viande cabri. Ça peut de nous une leçon. On parle de gens qui ont fait cause à Oliyallah, Oliyallah, Oliyallah. Mais quand nous faisons cause à Oliyallah, c'est des gens qui ont ta croix. La frayeur Allah subhanahu wa ta'ala, qui ont confié ilahi dans eux. Et nous aujourd'hui, musulmans, alhamdoulilah, nous avons muhabbat ban Oliyallah. Nous avons placé sa muhabbat là, nous avons placé sa croix là, nous aussi nous avons confié ilahi dans eux. Si nous avons envie de gagner un miyabi, nous avons envie de gagner un succès. Ben Aouliallah finga succès, finga kamyabi, qui fait? Parce qu'il ben là c'est un iman, de fin vie le taqwa, le muhabbat, Allah Rabbul Alamin, le muhabbat Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Si nous aussi nous envie d'un kamyabi, nous envie d'un succès, nous envie d'un prospérité, nous envie qu'Allah Ta'ala fait nous réussir le sa dunya là,
nous vit le iman, nous vit le taqwa, nous vit le muhabbat et rasoul, nous vit le muhabbat ban awliya Allah. On peut trouver, incha'Allah, dans la vie de tous les jours, on peut trouver qu'Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pouvait se rahmat, Allah pouvait se bénédiction, là où famille, dans où travail, dans où business, dans où mal, on peut trouver pour la barakat. Tant qu'il y a un muhabbat pour Allah avec ce rasoul, on vit le taqwa, ban awliya Allah, Fingay, un grand valet, Allah fin honor zot parce qu'il ban latina na iman dans zot, ban latina ta croix, la frayer d'Allah subhanahu wa ta'ala dans zot. Nous faisons doigt qu'Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala donne nous tawfir, Allah donne nous hidayat pour nous vivre le iman, nous vivre le taqwa, nous vivre le muhabbat et le rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Et aussi nous faisons doigt avec Allah subhanahu wa ta'ala pour nous bons frères, nous bons sœurs qui peuvent vivre dans un moment difficile de Palestine. Nous faisons doigt qu'Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala donne notre courage. Allah donne sa bonne frère et sa bonne sœur musulmane la courage pour qu'ils soient capables de combattre contre l'ennemi de l'islam là, de capable combattre contre les zionistes, de capable combattre contre les yahoudis, contre les juifs qui peuvent massacrer les peuples palestiniens là. Allah donne tout ce pays musulman là, hidayat, pour qu'ils soient capables de ressentir sa souffrance, qu'ils nous bannent frères et bannent soeurs musulmanes, peuvent passer de Palestine là. De Palestine et de Masjid al-Aqsa, la maison d'Allah subhanahu wa ta'ala, un masjid qui a une grande connexion avec tout ban Nabi, avec tout ban Rasoul. Quand nous cause salat, quand nous cause namaz, je vous dis quand nous faisons un namaz, namaz nous faisons un lit à travers Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah fin donne Nabi Karim, ce Rasoul, Allah fin donne nous comme un cadeau, comme un ni'mad, sa namaz là. Avant qu'il y ait sa namaz là, nous rassoul qui réunit dans Masjid al-Aqsa, tout ban Nabi, tout rassoul, fin fait un namaz de Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dans Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa, c'est nous Masjid ça. Nous faisons droit qu'Allah Ta'ala accorde sa peuple là, Sabre Jamil. Allah donne notre victoire, l'Oban juif. Allah donne notre victoire, l'Oban zoniste. Allah Ta'ala donne notre victoire, l'Oban l'ennemi de l'islam. Wa ma alayna illa al-bala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ناظرین، اس وقت آپ گلین پارک سنی مسجد کی جانب سے منعقدہ جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور عرس سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی ویڈیو ریکارڈنگ دیکھ رہے ہیں. محفل کے مہمان خاص حضرت مولانا اطہر مدنی اتاری دامت برکات مالیہ نے قرآن و حدیث کی روشنی میں فضیلت درود شریف کے حوالے سے گفتگو کی. پیارے نبی، سہنے نبی، میٹھے نبی، کعبے کے بدر الدجا نبی، طیبہ کے شمس الدحا نبی، شافع یوم جزا نبی، دافع جملہ بلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنے کی بے حد برکتیں، اور قرآن و حدیث میں اس کی خوب ترغیب موجود ہے. خود پاک پروردگار ہمیں قرآن میں ترغیب ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. درود پاک پڑھی، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. اس کی بے شمار برکتیں. سب سے بڑی برکت تو یہی ہے کہ یہ وہ واحد کام ہے جسے اللہ رب العالمین نے اپنی ذات بابرکات سے منسوب کیا، ورنہ اللہ تبارک و تعالی عز و جل کی ذات بے نیاز ہے. اب وہ کیسے درود پڑھتا ہے، کس طرح درود پڑھتا ہے، اس کے بارے میں جو علماء نے کلام لکھا ہے، سبحان اللہ، وہ شان ہی کچھ اور ہے. بہرحال درود و سلام پڑھنا یہ مومنوں کا طریقہ ہے، اور اس پر میں آپ کی خدمت میں ایک سٹوری پیش کرتا ہوں کہ جناب حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ فرماتے ہیں کہ میں کعبۃ اللہ شریف میں تھا، مسجد الحرام میں تھا، میں نے ایک نوجوان کو، ایک ینگسٹر کو دیکھا کہ وہ کعبے کے گرد طواف کرتا تھا اور فقط درود شریف پڑھتا تھا. پھر جب سعی کرتا تھا تو درود شریف پڑھتا تھا. اس کی زبان پر درود کے علاوہ کوئی دعا، کوئی سپلیکیشن، کوئی اور مناجات نہیں تھی، ہر وقت درود پڑھتا تھا. کہتے ہیں میں نے اس کو مینی ٹائم آبزرو کیا، دیکھا، مگر اس کی زبان پر درود کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا. تو میں نے اس سے پوچھا کہ بیٹے کیا بات ہے، تمہیں کوئی اور دعا نہیں آتی؟ تم طواف کرتے ہو، سعی کرتے ہو، در کعبہ پر حاضر ہوتے ہو، حجر اسود پر حاضر ہوتے ہو، بیر زمزم پر حاضر ہوتے ہو، فقط تمہارے لبوں پر درود شریف ہے، اس کا کوئی خاص سبب ہے یا تمہیں کوئی دور اور دعا نہیں آتی؟ کہا حضور، دعائیں تو ساری آتی ہیں، مگر میرا واقعہ بڑا عجیب ہے. کہا بتاؤ مجھے کیا واقعہ ہے. کہا میں اور میرے بابا حج کے لیے آ رہے تھے،
کہ رستے میں میرے بابا کی طبیعت میرے فادر کی طبیعت خراب ہو گئی اور بیچ جنگل میں چونکہ دیٹ ٹائم آپ کو پتا ہے کہ یا تو کیروینز چلتے تھے لوگ ڈونکیز پر ہارسز پر یا پھر پیدل ہی سفر کرتے تھے تو کہتے بیچ جنگل میں میرے بابا کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی کیروین چلا گیا میں بابا کے پاس رک گیا جب رات آئی تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ میرے بابا کا چہرہ جو ہے فیس جو وہ ڈارک ہو گیا کالا پڑ گیا اور ان کا پیٹ جو تھا وہ پھول گیا مجھے گھبراہٹ ہونے لگی اللہ اکبر کبیرہ اور ایسے میں بہت پریشان ہوا کہ بیچ جنگل ہے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کسی کو میں فریاد کے لیے نہیں بلا سکتا کسی کو میں پکار نہیں سکتا کسی کو میں کچھ کہہ نہیں سکتا اور یہاں بابا کی حالت اس قدر خراب ہو گئی کہ ان کا انتقال ہو گیا چہرہ کالا پڑ گیا پیٹ پھول گیا اور کہتا ہے کہ میں اسی ششو پنج اسی کیفیت میں وقت گزرتا رہا کیا دیکھتا ہوں کہ میری آنکھ لگتی ہے اور ایسے میں ایک گھڑ سوار یعنی ہارس رائڈر کہ جن کا فیس انتہائی شائننگ والا تھا خوبصورت تھا وہ آتے ہیں ان کے وجود کی خوشبو فریگرنس آف ہز باڈی اس نے پوری فضا کو معطر کر دیا ہے وہ گھوڑے سے اترتے ہیں میرے بابا کے قریب آتے ہیں اپنا بلیسنگ ہینڈ ان کے فیس پر جب رکھتے ہیں تو میرے بابا کا چہرہ خود مون کی طرح شائن کرنے شروع اور جب ان کے اسٹومک پر ان کے ایبڈومن پر ان کے پیٹ پر جب وہ ہاتھ رکھتے ہیں تو پیٹ ان کا نارمل ہو جاتا ہے جب یہ کیفیت یہ صورت یہ برکت میں دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں سبحان اللہ اور اب جب وہ ہارس رائڈر دوبارہ ہارس کی طرف بڑھتے ہیں کہ واپس جائیں تو میں ان کا دامن پکڑ لیتا ہوں ان کی مبارک قمیص پکڑ لیتا ہوں میں پوچھتا ہوں کہ آپ کون ہیں کہ اس پریشانی کے عالم میں اس گھبراہٹ کے عالم میں اس ڈیفیکلٹ ٹائم میں جب میرے پاس کوئی بھی نہیں ہے تو آپ میرے پاس آئے ہیں اور آپ نے اس میرے مسئلے کو حل کیا ہے کہ میرے بابا کا چہرہ شائننگ ہو گیا میرے بابا کا وجود ٹھیک ہو گیا کہا تم مجھے نہیں جانتے میں تمہارا نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں کہا سبحان اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں تمہارے بابا یوں تو بڑے گناہگار تھے مگر وہ ہم پر کثرت سے درود پڑھتے تھے وہ ہم پر کثرت سے درود پڑھتے تھے اور جب آج ان پر مشکل وقت آیا جب آج ان پر پریشانی کا وقت آیا جب آج ان کی موت کا وقت آیا اور ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کا چہرہ سیاہ پڑ گیا ان کا پیٹ پھول گیا ان کی باڈی خراب ہونا شروع ہوئی تو ہمارا حق تھا کہ ہم ان کے پاس آئیں اور ان کو برکت عطا کریں تو اللہ کے کرم سے اللہ کی عطا سے اب تمہارے بابا دنیا اور آخرت دونوں میں خیر سے ہوں گے اللہ تو درود پڑھنے والا نہ دنیا میں محروم رہتا ہے نہ آخرت میں محروم رہتا ہے علماء فرماتے ہیں منیمم 313 ٹائم 313 دفعہ ڈیلی درود شریف پڑھا کیجئے مفسر قرآن مفتی محمد قاسم عطاری دامت برکاتہ العالیہ آیات درود کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ سب سے افضل درود ہے درود ابراہیم کون سا درود درود ابراہیم درود ابراہیم کون سا ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں سب سے افضل درود اللہ توفیق دے تو ڈیلی 313 ٹائم درود ابراہیم پڑھیں اللہ توفیق دے ادھر ادھر کی باتیں کرنے غیبتیں کرنے فضول باتیں کرنے دنیا کی پولیٹکس پر تبصرہ کرنے کی بجائے ہم اپنے پیارے نبی پر درود پڑھیں ہاں جب بھی پیارے نبی پر درود پڑھیں گے تو اس کی دنیا اور آخرت میں برکتیں ملیں گی دونوں جہاں میں برکتیں ملیں گی اور پھر جب درود لے کر دنیا سے جائیں گے نا تو پھر آپ نے دیکھا کہ کیا ہوتا ہے ہاں اللہ تبارک و تعالی عز و جل پیارے حبیب علیہ السلام کے صدقے ہمارے حال پر رحم کرے مولانا جمیل رضوی رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں سیدی اعلیٰ حضرت
علیہ رحمت رب العزت کے جو خلیفہ بھی ہیں اور بہترین شاعر ہیں، فرماتے ہیں کہ رکھو لحد میں جس دم عزیزو، رکھو لحد میں جس دم عزیزو، لحد مینس گریو قبر، رکھو لحد میں جس دم عزیزو، رکھو لحد میں جس دم عزیزو، مجھ کو سنانا نام محمد، مجھ کو سنانا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، اور پوچھے گا مولا ہے لایا کیا کیا، پوچھے گا مولا ہے لایا کیا کیا، دا ڈے آف ججمنٹ وین پروردگار عالم عز و جل ول آسک واٹ یو براٹ فار می، کیوں کیا لائے ہو میرے لیے، پوچھے گا مولا ہے لایا کیا کیا، پوچھے گا مولا ہے لایا کیا کیا، میں یہ کہوں گا نام محمد، میں یہ کہوں گا نام محمد، بولو آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، سبحان اللہ، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، حضور کی یاد، حضور کا نام لینا، حضور پر درود پڑھنا، کتنی برکتیں، ایک دفعہ پڑھو 10 رحمتیں، 10 دفعہ پڑھو 100 رحمتیں، 100 دفعہ پڑھو 1000 رحمتیں، 1000 دفعہ پڑھو، اور ایک حدیث میں 100 مرتبہ پڑھو تو تمہارے فور ہیڈ پر، تمہارے ماتھے پر یہ لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ بندہ نفاق اور دوزخ کی آگ سے بری ہو گیا۔ جو 50 دفعہ ڈیلی درود پڑھے، نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں جو 50 ٹائم ڈیلی ہی ریڈ درود پاک اپن نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کل بروز قیامت اللہ کے نبی اس سے ہاتھ ملائیں گے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وہ جو 1000 ٹائم درود پاک پڑھتا ہے، حدیث شریف میں آتا ہے 1000 ٹائم جو نبی پاک پر درود پاک پڑھتا ہے، وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک پیراڈائز میں، جنت میں اپنا مقام نہ دے۔ درود پڑھنے والے کی مشکل آسان ہوتی ہے، درود پڑھنے والے کے غم غلط ہوتے ہیں، درود پڑھنے والے کے رزق میں برکت ہوتی ہے، درود پڑھنے والے کے گھر میں برکت ہوتی ہے، درود پڑھنے والے کی اولاد نیک اور صالح ہوتی ہے، درود پڑھنے والے کے غم دور ہوتے ہیں، درود پڑھنے والے کا دل نہیں مرتا، درود پڑھنے والے کا دماغ درست رہتا ہے، درود پڑھنے والے کا ایمان سلامت رہتا ہے، درود پڑھنے والے کو عمل صالحہ کی توفیق ملتی ہے، درود پڑھنے والا نیکی والا کہلاتا ہے، پرہیزگاروں میں اس کا نام شامل ہو جاتا ہے، درود پڑھنے والے کے قدم مسجد کی طرف چلتے ہیں، درود پڑھنے والا رب العالمین اور اس کے حبیب کا مقرب ہو جاتا ہے، درود پڑھنے والے پر فرشتے درود پڑھتے ہیں، درود پڑھنے والے پر فرشتے رحمت بھیجتے ہیں، درود پڑھنے والے کو مصطفیٰ جواب دیتے ہے اور درود پڑھنے والے سے رب خوش ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ! اب ذرا ہم غور کریں کہ ہماری ڈیلی کی روٹین میں درود ہے کتنا، بریک فاسٹ ٹائم ہے، لنچ ٹائم ہے، ڈیوٹی ٹائم ہے، اسکول ٹائم ہے، انسٹیٹیوشن ٹائم ہے، جاب کا ٹائم ہے، فیملی کا ٹائم ہے، درود ٹائم بھی ہے۔ ہماری 24 آور کی لائف میں، 24/7 کی لائف میں، پورے ویک کی لائف میں، پورے منتھ کی لائف میں، پورے ایئر کی لائف میں درود کا ٹائم کون سا ہے؟ تو میں ہمبل ریکویسٹ کرتا ہوں، منیمم 313 ٹائم ریڈ درود اپون نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ غموں نے تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو۔ If you are worried, if you are sad, if you are in calamities, if you are in difficulties, if you are in problems,
you got a family problem, you got a business problem, you got a financial problem, you got a social problem, read Durood Sharif. Inshallah Azza wa Jal, because of Durood, Allah Pak remove your all calamities, your all difficulties, inshallah. Make dua. Inshallah Azza wa Jal, if you read Durood Pak daily, if you feel peace in your mind and heart, right? Make intention. Rozana inshallah Durood Pak padhenge. Acha, milad wale Mustafa ki yaad hum har saal manate. Jabki milad initial stage hai seera of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Milad se kya hota hai? Start hoti hai kya? Biography of Rasulullah, seera of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, history of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bhai Nabi Pak alaihi salatu wasallam before birth jo bhi the Allah ki janab mein the, wo maqam, wo martaba, wo shan, wo azmat, wo darje, wo bulandiyan, subhanallah, milad name mein hum padhte hain noor ka bayan, rabbul alamin ki qurbat ka bayan, roze misaq mahbub e kareem alaihi salatu wasallam par iman ka bayan, ye sab hum padhte hain. Magar duniya mein jab Rasulullah tashreef laaye to first activity kya hui? Sayyida Amina ke yahan حضور کی ولادت ہوتی ہے, حضور کا میلاد ہوتا ہے, جو الحمدللہ ہم سارے سیلیبریٹ کرتے ہیں. مگر ہم میلاد منا کر گھر چلے جاتے ہیں اور یہ حقیقت پر مبنی ہے کہ واقعی ہم میلاد منا کے گھر ہی چلے جاتے ہیں, کیونکہ اب ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری زندگی میں میلاد منانے کے بعد دوسرا کام بھی میلاد منانا ہے, میلاد منانے کے بعد تیسرا کام بھی میلاد منانا ہے, میلاد منانے کے بعد چوتھا کام بھی میلاد منانا ہے. اور الحمدللہ یہ میلاد کی مجلسیں ہیں, میلاد کی برکتیں ہیں, میلاد کی الحمدللہ برکات ہیں کہ اللہ کی رحمت سے ہم ایمان والے ہیں اور ایمان سلامت لے کر دنیا سے جائیں گے. مگر ایک بات جو میں آپ سے کہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جن میلاد سے مصطفیٰ کی مبارک بائیوگرافی شروع ہوتی ہے, سیرت شروع ہوتی ہے, ہم مسلمان اس بائیوگرافی کو کتنا فالو کرتے ہیں کہ وہ محبوب کے جن کے نام لینے کی یہ برکت ہے کہ ایک دفعہ کوئی کہہ دے اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد, و اللہ تبارک و تعالی عز و جل اس پر رحمت نازل کرنا شروع کر دیتا ہے. ایک درود ہے صل اللہ علی محمد, کیا درود ہے پڑھئے, صل اللہ علی محمد. جو یہ درود پڑھتا ہے نا, جب یہ درود پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس کے فیس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیتا ہے. How many doors of رحمہ? 70 doors of رحمہ. جب one time if we read صلی اللہ علی محمد, ماشاءاللہ. میرا سوال یہ ہے آج جو میں آپ کو میسج دینا چاہتا ہوں, جن نبی کا نام لینا اتنی رحمتوں اور برکتوں کا ثمر ہے, اتنی رحمتوں اور برکتوں کا سبب ہے, ان نبی کی سنت پر عمل کرنا کتنا ہوگا؟ سبحان اللہ. ہے جب زبان کا یہ چھوٹا سا پورے وجود میں 5.5 فٹ کا یا 6 فٹ کا وجود ہے, اس میں چھوٹی سی زبان ہے, کتنی ہے پورے وجود کے مقابلے میں زبان کتنی ہے بولو؟ تھوڑی سی ہے نا. اب اس تھوڑی سی زبان سے ہم نے کیا کہا؟ صلی اللہ علیہ وسلم. تو رحمتیں, برکتیں, مغفرتیں, بشارتیں, عظمتیں, عنایتیں, غم دور, پریشانی دور, تکلیف دور, امتحان دور, بچے سلامت, ایمان سلامت, عمل سلامت, صحیح ہے؟ مجھے بتاؤ کہ چھوٹی سی زبان ہلی مصطفیٰ کی یاد میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا کرم کیا. اب مجھے بتاؤ سر کے بالوں سے لے کر پیر کے ناخن تک جس کا کھانا, جس کا پینا, جس کا اٹھنا, جس کا بیٹھنا, جس کا چلنا, جس کا پھرنا, جس کا آنا, جس کا جانا, جس کی تجارت, جس کی ملازمت, جس کا بچپن, جس کا لڑکپن, جس کی جوانی, جس کا بڑھاپا, جس کا اندرون, جس کا بیرون, سب مصطفیٰ کے طریقے کے مطابق ہو, مصطفیٰ کی شریعت کے مطابق ہو, مصطفیٰ کے انداز کے مطابق ہو, بتاؤ وہ اللہ کو کتنا پیارا لگتا ہو. اللہ نے قرآن میں فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ, جب یہودیوں نے کہا تھا نا کہ ہم اللہ کے پیارے ہیں, ہم اللہ کے محبوب ہیں, ہم اللہ کے مقرب بندے, تو اللہ نے فرمایا تھے محبوب آپ ان سے کہہ دیجئے, قل اے محبوب کہہ دو ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے تو تم کیا کرو؟ فتبعونی, تم میری اتباع کرو, یو فالو می, یو اوبیڈینٹ می, تم میرے طریقے پر چلو, میری سنت پر چلو, میرے کہے پر چلو, میرا کہنا مانو, کیا ہوگا؟ فتبعونی یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا, اللہ تم سے
Allah will love you if you follow the Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. If you follow the footstep of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. بس میرے پیاروں میں آپ سب کی خدمت میں یہ بات کہتا ہوں, ذرا جائزہ لیجئے. آپ کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے, اذان تو دی جاتی ہے, مگر اذان دینے کے بعد کیا وہ سارے کام کیے جاتے ہیں جو مصطفیٰ نے بتائے ہیں؟ ہمارے گھر میں شادی ہوتی ہے, نکاح تو ہوتا ہے, مگر نکاح سے پہلے اور نکاح کے بعد کیا وہ سارے کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہوتے ہیں؟ آپ ذرا غور کیجئے. اور صرف کیا بچے کا پیدا ہونا, نکاح ہونا اور مرنے کے وقت کی رسومات کا ہی لیے مولانا چاہیے؟ باقی زندگی کے جتنے امور ہیں وہ ہماری انڈیویجول لائف, ہماری فیملی لائف, ہماری سوشل لائف, ہماری فائنینشیل لائف, ہماری بزنس لائف, ہمارا دن, ہماری رات, ہماری صبح, ہمارے شام, ہمارے جتنے کام ہیں, کیا وہ رسول اللہ کے طریقے کے مطابق ہیں؟ کیا وہ رسول اللہ کی شریعت کے مطابق ہیں؟ کیا وہ رسول اللہ کے بتائے ہوئے انداز کے مطابق ہیں؟ کیونکہ رسول اللہ نے فرمایا, جس نے میری سنت سے محبت کی, جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں جائے گا. تو اب مجھے بتائیے کہ میں رسول اللہ کے طریقے پر ہوں یا نہیں ہوں؟ میرا سر سے لے کر پیر تک, میرا دل اور دماغ, میرا دیکھنا, میرا اٹھنا, میرا بیٹھنا, میرا کھانا, میرا پینا, میرا سونا, میرا جاگنا, یہ سب رسول اللہ کے طریقے کے مطابق ہے؟ یہ دیکھنا پڑے گا. میں آپ کو صرف ایک ایگزامپل دیتا ہوں. پورے وجود میں ایک آرگن ہے, آئیز. آرگن ہے آئیز. یہ آئیز اور اس کا جتنا بھی فنکشن ہے, میں ورک کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں, ذرا جائزہ لیجئے کہ کیا آج کے دور میں, کہ جب ٹی وی ہمارے پاس ہے, انٹرنیٹ ہمارے پاس ہے, موبائل ہمارے پاس ہے, موبائل کے پیکیجز ہمارے پاس ہیں, آپ بتائیے اس آنکھ سے جتنے گناہ کے کام ہو رہے ہیں, اس آنکھ کے ذریعے سے, بیکاز آف آئیز ہم گناہوں کے سمندر میں غرق ہو رہے ہیں. آپ ویڈیوز دیکھیں, موویز دیکھیں, اور جو کچھ ڈراماز دیکھیں, اور نہ جانے کیا کیا, صرف چند, بلکہ اب تو اے آئی کا دور ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنسی کے ذریعے سے آپ صرف تھنکنگ کرتے ہو اور آپ کی اسکرین پر وہ آنا شروع ہو جاتا ہے. اور یہ صرف ایک آنکھ کی بات ہے. اور جبکہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا, نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ نظر, یور ویژن, یہ شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے, از اے ایرو آف شیطان, شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے. جس نے اپنی آنکھ کو حرام سے بھرا, مینس جس نے اپنی آنکھ کے ذریعے گندی چیز دیکھی, غیر محرم عورت کو دیکھا, کسی خوبصورت مرد کو دیکھا شہوت کی نظر سے, گندی نظر سے, گندا ڈرامہ دیکھا, گندی مووی دیکھی, گندے مناظر دیکھے, رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرماتے کہ جس نے اپنی آنکھ کو حرام سے بھرا, یعنی وہ چیز دیکھی جو اللہ کو پسند نہیں ہے, رسول اللہ کو پسند نہیں ہے, شریعت میں جس کی اجازت نہیں ہے, وہ دیکھا, حضور فرماتے کل بروز قیامت اس کی آنکھوں میں کیل ٹھوکے جائے, نیلز, اس کی آنکھوں میں کیا ٹھوکا جائے گا, نیلز, کیل ٹھوکا جائے گا, اس کی آنکھوں میں پگھلا ہوا سیسا ڈالا جائے گا. واٹ یو کال اٹ, پگھلا ہوا سیفا, سیسا, مینس بہت تکلیف. جیسے آج کسی کی آنکھ میں کوئی تنکا چلا جائے, آج کسی کی آنکھ میں کوئی تنکا چلا جائے اسے کتنی تکلیف ہوتی. اور اللہ نہ کرے کچن میں کبھی آپ ہوں اور انڈے کے تلتے ہوئے, جب فرائی انڈا کیا جاتا ہے تو کچھ بوائل آئل ہاتھوں پہ پڑ جاتا ہے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے. اللہ نہ کرے وہ بوائل آئل اگر آنکھ میں پڑ جائے تو کیسی تکلیف ہوگی. اور یہ تو بوائل آئل ہے جو آنکھ میں پڑا تو تکلیف ہوتی ہے, اور خدا کی قسم وہ پگھلا ہوا سیسا, مینس آئرن کو اگر بہت زیادہ بوائل, ہائی فائی ٹیمپریچر پر بوائل کیا جائے اور اس کو آنکھ میں ڈالا جائے, آئرن کو آنکھ, آئرن کو لوہے کو, تو کیسی کیفیت ہوگی. اور آج دیکھیں کہ دنیا مزے لے لے کر ڈرامے دیکھ رہے, گھنٹوں بیت جاتے, گھنٹوں مووی دیکھتے,
گھنٹوں گندی فلمیں دیکھتے ہیں بلکہ گھنٹوں ہم چوک پر بیٹھے ہوتے ہیں آنے جانے والی عورتوں کو تاک رہے ہوتے ہیں. آپ کے ہاں تو پردے کا کانسیپٹ بھی بہت کم ہے. اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم کرے. چونکہ وقت نہیں ہے میں آپ کی صرف توجہ دلانا چاہ رہا ہوں. خدا کی قسم جن رسول سے ہم محبت کرتے ہیں نا, بڑی پیاری بات کہی جاتی ہے کہ جن رسول کو مانتے ہو نا, ہم رسول کو مانتے ہیں, بولو مانتے ہو کہ نہیں مانتے, الحمدللہ سب مانتے ہیں. جن رسول کو مانتے ہو اب ان رسول کی ماننا شروع کر دو. You are believing in Rasulullah, now please follow the footstep of Rasulullah, follow the righteousness of Rasulullah, follow the teaching of Rasulullah, follow the sharia of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. This is a necessary, it is obligatory for Muslims. My dear brothers, this is the message of Dawat-e-Islam. Ki jin Mustafa se mohabbat hai un par durood padho, یعنی زباں پر مصطفیٰ کا درود ہو, زباں پر مصطفیٰ کی نعتیں ہوں, زباں پر مصطفیٰ کی یاد ہو, تو تمہارے وجود پر سر پر امامہ ہو, چہرے پر داڑھی ہو, لباس ہو, نمازوں کی پابندی ہو, جھوٹ سے بچیں, غیبت سے بچیں, چغلی سے بچیں, وعدہ خلافی سے بچیں, گالی گلوچ سے بچیں, فلمیں ڈراموں سے بچیں, گانے باجوں سے بچیں, بے پردگی سے بچیں. آج کا ینگسٹر جو تباہ ہو رہا ہے ڈرگ کے ذریعے سے, موویز کے ذریعے سے, ایڈلٹری کے ذریعے سے, ہوموسیکشولیٹی کے ذریعے سے, ایل جی بی ٹی نے تو دنیا بھر میں تباہی مچا رکھی ہے. خدا کے واسطے ہم سب کھڑے ہوں اور عمل صالح کی طرف بڑھیں کہ اللہ تبارک و تعالی جل و علا کی جناب میں ایمان لانے کے بعد قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا العصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. ایمان لائے ہو اور اب کیا کرو, عمل صالحہ, ڈو گڈ ڈیڈز, دس از اے کمپلسری. تو محبت میں سر کو کٹانے کی بات نہیں ہو رہی, محبت میں گناہ چھوڑنے کی بات ہو رہی ہے, نیکی کرنے کی بات ہو رہی ہے. کہ اللہ نے فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, کہ اللہ کے نزدیک تم میں سب سے بہترین کون ہے, تم میں سب سے زیادہ ریسپیکٹیبل عزت والا کون ہے, اتقاکم کہ جو تقویٰ والا ہے, جو نیکی کرنے والا ہے. تو آئیے دعوت اسلامی کے انوائرمنٹ کو جوائن کیجئے, اس پیور انوائرمنٹ میں شامل ہو کر نبی پاک کے طریقے سیکھیے اور پھر انویٹیشن آف گڈ ڈیڈ, نیکی کی دعوت کو عام کیجئے, مسلمانوں کو اس کی دعوت دیجئے. اللہ تعالیٰ پیارے نبی کے صدقے ہم سب کو دنیا اور آخرت کی برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد. اولیاء میں
ہے تلوار تیرا اولیاء مہدی ہے آنکھیں وہ ہے تلوار تجھ سے در در سے سگور سگ سے ہے مجھ کو حشر تک میرے گلے میں رہے پتا تیرا حشر تک میرے گلے میں رہے پتا فخر آقا میرا لکھالا سنا خانوں میں چہرہ تیرا وہاں کیا مرتبہ ہے غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا اللہم صلی وسلم وبارک علیہ. بعد ازاں مسجد کے صدر جناب احد لتونا صاحب نے اظہار تشکر پیش کیے. تو دابو نے بس کہا تعالیٰ کی دفن دمیون لوکازیون این فان کو پنو غیدی کم سکلانے پنو اوگانیز نوروس میں الحمدللہ nous restons une salle là quand même, nous retournons, nous faisons, nous organisons. Je vous remercie tous mes frères qui nous conduisent généreusement, qui ont un coup de main, qui ont une espèce, qui ont un financement. Et surtout mes frères, mes amis, qui font quitter notre samedi là, pour faire la préparation, pour la relève. Nazrin, je m'appelle Salatu Salam, Ardoua, c'est Iqtitam Pazir, oui. یہ پروگرام بھی پائے تکمیل کو پہنچ جائے گا. آپ کی توجہ کے لیے شکریہ. اگلی ملاقات تک انور کو اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام دور رہ کر ندم ٹوٹ جائے کہیں دور رہ کر ندم ٹوٹ جائے کہیں کاش طیبہ میں میرے ماہ مبین دفن ہو کو مل جائے دو گز زمین تم پہ ہر دم کروڑوں اور سلام تاجدار حرم اے شہنشاہ دی تم پہ ہر دم کروڑوں اور سلام اب مدینے میں سب کو بلا لیجئے اب مدینے میں سب کو بلا لیجئے اور سینہ مدینہ بنا دیجئے یزبائے غو
غوث اعظم امام مبین تم پہ ہر دم کرونوں اور سلام پھر بلا لیجئے اپنے عطار کو پھر بلا لیجئے اپنے عطار کو یہ تڑپتے ہیں طیبہ کے دیدار کو کوئی اس کے سوا آرزو ہی نہیں تم پہ ہر دم کروڑوں اور سلام تاجدار حرم اے شہنشاہ دے تم پہ ہر دم کروڑوں درود اور سلام ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی تم پہ ہردم کروڑوں درود اور سلام صلاۃ و سلام علیک احمد المجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آج کی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ آج کے اس عرس پاک کی برکتوں سے ہم سب کو مالا مال فرما. آج کے عرس پاک کی برکت سے ہم سب کی مغفرت فرما, بے حساب مغفرت فرما, ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما, ہمارے بہن بھائیوں کی مغفرت فرما, ہمارے گھر والوں کی مغفرت فرما, ہمارے بیوی بچوں کی مغفرت فرما, ہمارے چچاؤں کی مغفرت فرما, ہماری پھوپھیوں کی مغفرت فرما, ہماری خالاؤں کی مغفرت فرما, ہمارے ماموں کی مغفرت فرما, ہمارے ددیال کی مغفرت فرما, ننیال کی مغفرت فرما, سسرال کی مغفرت فرما, پڑوسیوں کی مغفرت فرما, دوستوں کی مغفرت فرما, بڑوں کی مغفرت فرما, چھوٹوں کی مغفرت فرما, بچوں کی مغفرت فرما, بوڑھوں کی مغفرت فرما, مردوں کی مغفرت فرما, عورتوں کی مغفرت فرما, مردوں کی مغفرت فرما, زندوں کی مغفرت فرما, آقا کی ساری امت کی مغفرت فرما, ہم سب کو گناہوں کی بیماری سے شفا عطا فرما, ہم سب کو نیک بنا دے, پرہیزگار بنا دے, متقی بنا دے, فرما بردار بنا دے, سچا پکا عاشق رسول بنا دے. پانچ وقت کی نماز با جماعت مسجد کی پہلی صف میں ادا کرنے والا بنا دے, رمضان کے پورے پورے روزے رکھنے والا بنا دے, اپنے مال کی پوری زکات نکالنے والا بنا دے, حج اگر فرض ہے تو اسی سال حج بیت اللہ کی سعادت دے دے, اپنے ماں باپ کا ادب نصیب کر, اپنے بال بچوں کی تربیت کرنا نصیب کر, فقط حلال کمانا نصیب کر, حلال کھانا نصیب کر, اپنی اولاد کو حلال کھلانا نصیب کر, ہمارا بچہ بچہ نمازی ہو جائے, ہماری ہر ہر خاتون سیدہ زہرا پاک کی سچی پکی کنیز بن جائے, ہمارا ہر ہر مرد مصطفیٰ کریم کی سنتوں کی چلتی پھرتی تصویر ہو جائے. اے اللہ ہماری زندگی کے ہر کام, اٹھنا بیٹھنا, چلنا پھرنا, سونا جاگنا, آنا جانا, تجارت ملازمت, سب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے سنت کے مطابق ہو جائے, ایسی توفیق عطا کرتے. جہاں پر جس مقام پر مسلمان پریشان حال ہیں, سب کی پریشانیوں پر اپنا خاص لطف و کرم فرما, بالخصوص فلسطین کے مسلمان تکلیف میں ہیں. مولا تو خوب جانتا ہے شہادتیں زیادہ ہیں, مولا بچے بلبلا رہے ہیں, نہ جانے کتنے شہید ہو رہی ہیں, ہماری بہن بیٹیاں تکلیف میں ہیں, کرب میں ہیں, غم میں ہیں, امتحان میں ہیں.
اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بقدر حسنه وجماله وجوده ونواله وفضله وكماله وصحبه وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جب دمي واپسی ہو اے اللہ ہم سب کے لب پہ ہو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ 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 اللہ